बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर के हवाले से कुछ खबरें हैं, कुछ तज्ज़िये हैं, कुछ मालूमात हैं, आपके साथ मैं शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको जो वाक़यात रोनुमा हुए हैं, उसके बारे में अपडेट करता चलूँ। आखिर तक अगर वक्त हुआ तो ज़रूर देखना। मैंने ये मालूमात बड़ी मुश्किल से इकट्ठी की हैं, जो आज़ाद कश्मीर के हवाले से हैं। फिर मुझे यूके, यूरोप, पाकिस्तान, आज़ाद कश्मीर और फिर यूएई, फिर मिडल ईस्ट से लोगों से राब्ते करके या लोग जो राब्ते करते हैं उससे मालूमात इकट्ठी की है, इसलिए आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो ये बात मैं आपको बता दूं कि गुज़श्ता रोज़ मैंने जो दिन गुजरा है और फिर उसके बाद मैंने वीलॉग भी किया था, आपने देखा होगा। तो मैंने कोशिश की थी कि जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत है या पाकिस्तान में जो हल्के हैं या आज़ाद कश्मीर के जितने भी स्टेक होल्डर हैं उनसे रब्ता करूं, अपने कॉन्टैक्ट्स को दौड़ाऊं और चेक करूं कि हुकूमत या इस्टेब्लिशमेंट या आज़ाद कश्मीर के जो भी लोग मामला देखते हैं वो क्या इस वक्त जो ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी जो कालादम करार दी है हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने, उनके साथ क्या करेंगे। तो मुझे बताया गया था हर तरफ से, एक ही बात मुझे बताई गई थी कि दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन तो यह है कि लोग जो धरने में बैठे हुए हैं वो अपने घरों में चले जाएं, और जो हुकूमत को मतलूब लोग हैं ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के या जैक के, वो अपने आप को कानून के हवाले कर दें। उसके बाद कानून कानूनी तरीके से उनके साथ मामलात को देखा जाएगा, निपटेगा। दूसरा ऑप्शन ये बताया गया था कि अगर रास्ते न खुले, धरना खत्म न हुआ, तो ओबियसली जो रियासत है या हुकूमत है उसने ये फैसला किया है कि ऑपरेशन होगा। मैंने सारी बातें गुज़श्ता रोज ये अपने प्रोग्राम में कह दी थी। मेरा मकसद ये था कि जो लोग धरने में बैठे हुए हैं वो अपनी जान को बचाएं, और जब रियासत ने ये फैसला कर लिया, एहतजाज करना लोगों का हक बनता है। लेकिन 37-38 दिन हो गए हैं, लोग मुश्किल में है ओबियसली, और अगर वो अपनी जान बचाना चाहते हैं तो वो जान बचाकर चले जाएं। वार्निंग ही देनी होती है ताकि मैं अपनी जो ड्यूटी है वो निभा रहा था। चूंकि मुझे खतरा था या अभी स्टिल मुझे खतरा है, मैं समझता हूँ कि अगर खून खराबा होता है और जानी नुकसान होता है, मासूम माओं के बच्चे अगर मारे जाएं, तो मजीद हालात खराब होंगे और कौमी सतह पर एक नुकसान होगा, नफरतें बढ़ेंगी। और जिस घर में, मैंने गुज़श्ता रोज ये भी कहा कि जिस घर से लाशा उठता है उस घर में मातम बिछती है और सारा कुंभा कबीला, सारा इलाका उससे मुतासर होता है। तो लेकिन मुझे आज मैंने कोशिश की है कि जो धरने में बैठे हुए लोग हैं या मीरपुर, कोटली या दीगर शहरों से गए हैं या जहां जहां मेरे राब्ते हुए हैं, तो या उनके रिश्तेदार यहाँ यूके में रहते हैं या यूएई में रहते हैं, सऊदी अरब में रहते हैं, मिडिल ईस्ट में रहते हैं, तो मैंने सबको चेक किया है। बहुत सारे लोग हैं यहाँ एहतजाज भी करते हैं ओबियसली। यूके की अगर बात करूं तो 12-13 लाख लोग एक अंदाजे के मुताबिक, मुतात अंदाजे के मुताबिक, उनका ताल्लुक आज़ाद कश्मीर से है। तो ओबियसली सबके किसी न किसी तरीके से, अगरचे इंटरनेट नहीं है लेकिन कोई ना कोई राब्ते जो है होते हैं। लोग आते हैं, रावलपिंडी आते हैं, दीना आते हैं, जीटी रोड पर आते हैं, नेट चलता है या फोन की सहूलत मुहैया होती है तो आपस में बातचीत लोग करते हैं। लेकिन जब से हुकूमत ने ये फैसला किया है कि वो हो सकता है ऑपरेशन करें, और फिर दूसरी तरफ जो जैक ने ये ऐलान किया है कि 15 तारीख मार्च होगा इस्लामाबाद, मुजफ्फराबाद की तरफ, उस वक्त से या कल जो अर्जा में वाकया पेश आया है, वहाँ कशीदगी जिस तरह की है,
یا اس سے پہلے جو واقعہ ہوا تھا ایک دن، اس میں لوگ شہید ہو گئے تھے، تین پہلے، دو بندے پہلے مر گئے تھے، فوت ہو گئے تھے، اور دو تین جو ہے وہ بعد میں، اور کافی نقصان ہوا تھا۔ رینجرز والے بھی ان کے اوپر حملہ بھی کیا گیا تھا، یا انہوں نے گولی چلائی، پھر لوگوں نے انہیں پتھر مارے، ان پر حملہ کیا۔ تو نقصان جو ہے وہ دونوں طرف سے ہوا تھا۔ اس کے بعد کشیدگی بہرحال وہاں پر ہے، اور جو لوگ دھرنا دے رہے ہیں یا دھرنے میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آج وہاں پر جو تعداد ہے وہ بہت ہی زیادہ ہو چکی ہے۔ اگر پہلے 40-50 ہزار لوگ تھے، تو اب یہ لاکھ تک چلے گئے ہیں، یا اس سے زیادہ چلے گئے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کتنے ہوں گے یا کتنے نہیں ہوں گے۔ ساری تیاری ہے کہ وہ مظفر آباد کی طرف جائیں، اور اگر وہ مظفر آباد کی طرف جاتے ہیں تو پھر اوبیسلی باغ سے، دیر کوٹ سے، دیگر علاقوں سے، شہروں سے مظفر آباد کے لوگ بھی انہیں جوائن کریں گے۔ اور اگر دھرنا یا لانگ مارچ کی شکل اختیار کرتا ہے، راولہ کوٹ سے لوگ اٹھتے ہیں اور پھر چل نکلتے ہیں مظفر آباد کی طرف، تو اگر 2 لاکھ آدمی اکٹھا ہو جاتا ہے، 3 لاکھ اکٹھا ہو جاتا ہے، اور وہ مظفر آباد کی طرف مارچ کرتا ہے، اور اس میں بچے بھی ہوتے ہیں، عورتیں بھی ہوتی ہیں، تو بڑا مشکل ہو جائے گا سیکورٹی فورسز کے اوپر، ان کے لیے کہ ان کے اوپر گولی چلائیں۔ تو ایک تو مجھے جو جواب ملا وہ یہ ہے کہ کوئی بھی یہاں سے جانے والا نہیں ہے۔ جو بھی رزلٹ نکلنا ہے اس کے لیے ہم تیار ہیں۔ اس وقت تک نہیں جائیں گے جب تک حکومت ہمارے مطالبات منظور نہیں کرتی، یا مذاکرات منظور کرنے کی کوئی گارنٹی اس کے اندر نہیں آتی، اس وقت تک یہ لوگ نہیں جائیں گے۔ اچھا، اس کو بھی میں نے چیک کیا کہ جو اگر آپریشن ہوتا ہے تو ظاہر ہے پہاڑی سلسلہ ہے، پہاڑی علاقہ ہے، تو سیکیورٹی فورسز بھی ان کے لیے بھی مشکل ہو سکتی ہے، چونکہ چھوٹی چھوٹی روڈیں ہیں جو نکلتی ہیں۔ پہاڑ اگر لوگ رکھ دیتے ہیں، سڑکیں بلاک کر دیتے ہیں، یا اوپر سے پتھر کا استعمال کرتے ہیں، تو وہ بھی ایک طرح کا ویپن ہی ہوتا ہے۔ تو پوزیشن جو ہے دونوں طرف سے بڑی ہارڈ ہے۔ ایک طرف سیکیورٹی فورسز ہیں، اور وہ اگر وزیر ہیں، انہیں آرڈر ملتا ہے کہ آپریشن کرنا ہے، جگہ خالی کرنی ہے، اور آگے بچے ہیں، عورتیں ہیں، لوگ ہیں وہاں پر، تو مشکل مجھے لگتا ہے کہ یہ جانی اور مالی تو خیر چھوڑ دیں، جانی نقصان نہ ہو، لوگ وہاں پر جو ہے وہ ہلاک نہ ہو۔ تو یہ صورتحال بڑی خطرناک ہے۔ دوسری جانب راولہ کوٹ میں، چونکہ جب سے یہ دھرنا شروع ہوا ہے، راولہ کوٹ میں مسلسل کرفیو ہے، اور سخت قسم کا کرفیو ہے، اور ظاہر جہاں کرفیو ہے وہاں سیکورٹی فورسز کے قبضے میں ہی یا ان کے کنٹرول میں ہی سارا کچھ ہے، تو وہاں مسجد سے اعلان بھی ہو رہا ہے کہ بچے اور عورتیں یا لوگ جو ہے وہ دھرنے والی جگہ نہ جائیں، وہاں کا رخ نہ کریں۔ اور اگر آپریشن ہوتا ہے، وارننگ بھی دی جا رہی ہے کہ حکومت نے راستے صاف کروانے ہیں، بہت دن ہو گئے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ لوگوں کو تکلیف ہے، خوراک کی کمی ہو رہی ہے، تو اس وجہ سے میرے حساب میں یہ جو مسجدوں سے اعلان ہو رہے ہیں، یہ بھی لوگوں کو وارننگ دی جا رہی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ مسجدوں سے جب اعلان ہوتے ہیں تو اس کی وجہ کیا ہوتی ہے۔ دوسری جانب محکمہ ابتدائی اور ثانوی تعلیم اور ہائر ایجوکیشن نے کالعدم جیک کی طرف سے راولہ کوٹ میں ہونے والے دھرنے میں شرکت کی منصوبہ بندی کے پیش نظر ہدایات جاری کی ہیں کہ اسکول اور کالج کے جو بچے ہیں وہ یونیفارم میں جو ہے انہیں ان احتجاجی سرگرمیوں میں لانا، یہ اس کے کنسیکوینسز ہیں۔ اور جو پریس کانفرنس ہے یہ محکمہ تعلیم نے وہ جاری کیا ہے، تاکہ یہ جو ہے جیک ہے، اس نے اعلان کیا ہے کہ اسکول کے بچے اور عورتیں بھی یونیفارم پہن کر یا یونیفارم کے بغیر ہی جو ہے وہ لانگ مارچ میں شامل ہوں گے۔ اور لانگ مارچ جاری ہوا تو مشکل ہوگا، جیسا کہ میں کہہ رہا ہوں کہ اتنے لوگ ہوں گے تو اوبیسلی حکومت کے لیے یا جو آزاد کشمیر کی سیکورٹی فورسز ہیں
وہ ان کے لیے کہ ان کے اوپر گولی چلانا، چونکہ لوگ اپنے ہی، اور اللہ نہ کرے کہ گولی چلے اور دونوں طرف اوبیسلی اپنے ہی لوگ ہیں، سیکورٹی فورسز کے لوگ بھی اپنے لوگ ہیں، اور جو احتجاج کر رہے ہیں یا دھرنا دے رہے ہیں یا جو لانگ مارچ کی تیاریاں کر رہے ہیں، جو لوگ اس کے اندر شامل ہیں، وہ سارے تو دہشت گرد نہیں ہیں، معصوم لوگ بھی بہت سارے ہیں عوامی حقوق کی خاطر یا جس طرح مستحیل ہو کر اس میں شامل ہو گئے ہیں۔ اور پھر پہلے اگر جو جیک تھی اس کے ساتھ اگر حکومت آزاد کشمیر اور پاکستان مذاکرات کرتی رہی ہے تو لوگوں کو کیا پتا تھا کہ یہ اس میں اب الزام آ رہے ہیں کہ یہ راک ایجنٹ ہیں، ملک دشمن ہیں، یا تشدد ہیں، یا تشدد کرنے والے ہیں، یا دہشت گرد ہیں، اور ٹی ٹی پی بھی اس میں شامل ہو گئی ہے، انڈیا کے ایجنٹس بھی موجود ہیں جو پاکستان کے خلاف نعرے لگاتے ہیں۔ اس طرح کی باتیں اب پاکستان کے میڈیا پر چلتے ہیں۔ دوسری جانب آزاد کشمیر حکومت کے ترجمان چودھری گفتار حسین اور ڈی آئی جی ہیں عرفان مسعود، انہوں نے جوائنٹ ایک پریس کانفرنس کی ہے جس میں کہا کہ 4 اکتوبر 2025 کے معاہدے کے تحت کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کے 38 مطالبات منظور کیے گئے تھے، لیکن جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی عوامی مفاد سے ہٹ کر ریاست مخالف سرگرمیوں میں شامل ہوئی ہے، جس کے بعد اسے کالا دم قرار دیا گیا۔ 36 روز سے جاری دھرنے سے خوراک کی کمی ہوئی ہے، راستے بند ہوئے ہیں، لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے، اور انتشار جو ہے کسی صورت بھی برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر بھی ہے کہ جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم الرحمان نے ایک اجلاس کیا اور ایک کمیٹی بنا دی ہے، اور آزاد کشمیر کے معاملات پر ایک جرگہ بنایا جس میں عبدالرشید ترابی آزاد کشمیر کے امیر ہیں، لیاقت بلوچ ہیں، اور دوسرے لوگ ہیں کہ وہ جرگہ بنائیں، اس کے بعد آزاد کشمیر کے معاملات کو دیکھیں۔ میں بڑا حیران ہوں جماعت اسلامی کے حافظ نعیم الرحمان سے کے ساتھ بھی سے، اور پھر جماعت اسلامی آزاد کشمیر سے بھی بڑی معذرت سے کہ اتنے دن ہو گئے یہ لوگ تکلیف میں ہیں، آپ لوگ وہاں کیوں نہیں جاتے؟ آپ کو کوئی کیا کہے گا؟ آپ کوشش تو کریں حافظ صاحب، وہاں جائیں، آپ وہاں جائیں، ان لوگوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں یا ان سے گفتگو شنید کریں، حکومت کے ساتھ ملیں۔ آپ اسلام آباد میں ہیں، منصورہ میں ہیں، وہاں محترم 3 دفعہ کے وزیر اعظم جناب نواز شریف صاحب ہیں، انہوں نے حکومت کی ہے، وہ ان کی پارٹی وہاں آزاد کشمیر میں اپوزیشن میں ہے، وہ حکومت دوبارہ بنائیں گے اگر الیکشن ہو گئے، یہ بات طے ہے، اور اسی لیے وہ یہ 12 سیٹیں پاکستان سے ختم نہیں کر رہے ہیں۔ آپ ان کے گھر چلے جائیں، آپ میاں نواز شریف سے کے پاس بھی چلے جائیں، شہباز شریف کے پاس چلے جائیں، مریم اورنگزیب کے پاس چلے جائیں، آپ چینل چل سکتے ہیں، آپ اسٹیبلشمنٹ سے آپ کے رابطے ہیں، آپ ان کے ساتھ چلے جائیں، کیونکہ آزاد کشمیر کا یا مقبوضہ کشمیر کا جو چیپٹر ہے یہ آپ لوگوں کے ہی پاس ہے۔ ابھی ڈاکٹر غلام محمد صفی صاحب اگر ہیں آزاد کشمیر کے معاملات کو یا مقبوضہ کشمیر کے معاملات کو دیکھ رہے ہیں تو وہ ان کا تعلق بھی جماعت اسلامی سے ہے، آپ یہ جماعت سے ہے۔ آپ 90,000 شدائے کشمیر کے وارث ہونے کی جماعت دعوے دار ہے آپ کی جماعت، تو کم از کم یہ آزاد کشمیر کے لوگوں کے ساتھ بھی تو وہی ہو رہا ہے، تو کم از کم ان کے ساتھ جائیں کہ اور ان سے پوچھیں کہ آپ کو تکلیف کیا ہے، آپ کے پرابلمس کیا ہیں، ہم سالو کریں گے۔ آپ کو حالات پل تو پار کریں، آزاد وطن پل تو پار کریں، سامنے جائیں، اور آزاد کشمیر جو ہے وہاں جماعت اسلامی بڑی انٹیکٹ ہے، وہ بھی کھڑی ہو جائے، عوام کے ساتھ کھڑی ہو جائے۔ کبھی کبھی عوامی سیاست بھی کر لیا کریں، یہ آپ جرگہ بلائیں گے، کل بھی لوگ مر گئے، آج بھی مر گئے، ابھی کل صبح خبر آئیں گی پتہ نہیں کتنے اور مر جائیں گے۔ اگر آپریشن ہوتا ہے، لوگ تکلیف میں ہیں، بھوکے مر رہے ہیں، کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں، اور بری طرح باغ اور راولہ کوٹ پورا افیکٹڈ ہے، ساری سڑکیں بند ہیں، تو آپ کم از کم دیندار لوگ ہیں تو کم از کم کے ساتھ کھڑے ہو۔ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی جب کوئی ملنے جاتا ہے تو وہ ایک پریس کانفرنس کر دیتے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھی گفتگو کرتے ہیں، لیکن بس وہ کہتے ہیں بس تقریریں اور بس یہ کہ ہیڈ لائن نہیں ہے، ٹف بولتے ہیں لیکن عملی طور پر کچھ نہیں ہے۔ تو جو لوگ تکلیف میں ہیں یا تو پھر حکومت کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور اسی کے ساتھ ہی موقف پر ڈٹے رہیں، یا پھر عوام کی بات کرتے ہیں تو کدھر جرگہ بلائیں گے، کیا کریں گے، کون سنتا ہے؟ اس وقت تو
डू एंड डाई वाली पोजीशन है। लोगों के साथ दर्दी करें, उन्हें समझाएं, आप अल्लाह वाले लोग हैं, वहाँ तलावत ही करके आ जाएं, बताएं ये कोई एक आयत की जो है वो तशरीह कर दें कम से कम, तो काफी होगा। मैं नहीं समझता हूँ कि जमात इस्लामी ने कोई रोल जो है उस तरह अगर अदा करना चाहे तो इसको कोई रोक सकता है। वैसे भी कौन से आप सारे काम पूछ कर जो है हुकूमतों से करते हैं, तो ये काम भी नेकी का कर दें। मैं हैरान हूँ कि हमारे जो मजहबी तबकात हैं आज़ाद कश्मीर में, वो भी इस हवाले से कुछ बोल नहीं रहे। जमातें और भी हैं, मौलाना फजल रहमान साहब की जमात है, जमात इस्लामी है, बहुत सारे उलमा इकराम है, कम अज कम इस हवाले से कोई रहनुमाई फरमाए। अगर ये लोग भटके हुए ही हैं तो उन्हें सीधा रास्ता बता देंगे दीन क्या कहता है, और ये जो मुतलबात हैं ये जायज़ है, हलाल है या हराम है, यही बता दें। और फिर हुकूमत को भी बताएं कि किसी को कत्ल करना, रियासत के बच्चे होते हैं, इनको कत्ल करना, इनको मारना, ये ये इस्लाम इससे मना करता है। लोगों की तकलीफ को रफा दफा करना चाहिए। तो ये सूरत हाल बहरहाल मैं हैरान हूँ। और भी जो जमातें हैं जो इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं और उन्हें बहुत जल्दी है कि इलेक्शन कब हो, इस सब माहौल में जब लोग मुश्किल में हैं और गिरफ्तारियां हो रही हैं और पकड़ दकड़ हो रही है, और फिर इतने बड़े लोग जो है मोबालाइज हो चुके हैं पूरे आज़ाद कश्मीर में, और अब उस चीज़ में भी यहाँ भी मुजाहरे हो रहे हैं, घर घर लड़ाइयाँ हो रही हैं। जो आज़ाद कश्मीर का चैप्टर खुला है, जिस तरह मीडिया ने रिपोर्टें दी हैं, यहाँ भी पाकिस्तानी और कश्मीरी के दरमियान एक तनाव खिंचाव की सिचुएशन है। और यहाँ कानून है ऑब्वियसली, तो एक दूसरे से वो सारा लड़ाइयाँ झगड़े तो नहीं होते हैं, लेकिन दिलों में तो नफरतें बढ़ रही हैं। रियासत पाकिस्तान में शोरश बरपा हो, इसकी पेशबंदी तो लोगों को करनी चाहिए। नहीं, ये मुल्क है, ये दुनिया में हमारे बुजुर्गों ने बड़ी कुर्बानियां, वो कश्मीरी थे, पाकिस्तानी थे, बंगाली थे, उन्होंने बड़ी कुर्बानियां देकर ये मुल्क हासिल किया था। तो हम इसको इसका क्या हशर नशर कर रहे हैं? बलूचिस्तान में हालात देख लें, खैबर पख्तूनख्वा में देख लें, हमारी इकानमी किस तरफ जा रही है। हमारे पड़ोस में फिर जंग शुरू हो गई है ईरान की और अमेरिका की, और फिर हम जो है वो नए नए चैप्टर और नए नए शोरशें जो है बर्पा कर रहे हैं और इसकी पेशबंदी नहीं कर रहे हैं। आखिरी खबर आपसे शेयर कर देता हूँ। इलेक्शन कमिश्नर जनाब मुस्तफ़ा मगोल साहब ने ऐलान किया है कि जो जो इलेक्शन सोशल मीडिया पर जो खबरें चल रही हैं कि जो मटेरियल है, मवाद है इलेक्शन का, वो किसी वो डिलीवर नहीं हो रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि इलेक्शन बर वक्त होंगे, और ये खबर उनसे मंसूब है कि उन्होंने हेलीकॉप्टर मांग लिया है कि एक दिन के लिए मुझे हेलीकॉप्टर दिया जाए ताकि मैं मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पे जा सकूं। तो ये सूरत हाल है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि अगर ब्लड शेड होता है और धरना पीसफुल तरीके से खत्म नहीं होता तो आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन होंगे। और इलेक्शन नहीं अगर होते तो फिर कोई और ही अरेंजमेंट होगा, अल्लाह जाने क्या। मैं गलत ना हूँ तो कोई और जनरल हयात था पे बैठ सकता है, और अगर जनरल हयात फिर आके बैठ जाता है या उस जैसा कोई बैठ सकता है, तो कोशिशें तो हमारे आज़ाद कश्मीर के सियासतदान बहुत कर रहे हैं, और कि कोई हमें ही जो है ना कम अज कम जनरल हयात अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे बनाकर जो है वो कुर्सी पर बैठा दे ताकि हम काम को चलाते रहें। और फिर ये भी एक सवाल है कि हुकूमत बार बार कहती है कि हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी वाले भी बार बार आवाजें मार रहे हैं कि हम भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। तो वो कौन सी फोर्सेस है जो मुज़ाकरात होने नहीं देती? फिर ये सवाल मैं छोड़कर आपके लिए जाता हूँ। अपने कमेंट्स में ज़रूर इसका जवाब दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान और अहले पाकिस्तान की खैर करे। तो जो लोग मुश्किल में हैं इस वक्त, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलें आसान फरमाए। और हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग आम लोग होते हैं, और फिर दूसरी जानब जो आम शहरी हैं वो उनके जान और माल जो है और इज्जत महफूज रहे। ये वक्त है, ये भी गुजर जाएगा, लेकिन ऐसे इकदाम करने से मुल्क को, कौम को, लोगों को खमियाजा बड़ी दूर तक भुगतना पड़ता है। पाकिस्तान के साथ हमारी हमदर्दियां हैं, अंबार में हो या पाकिस्तान में हो या आज़ाद कश्मीर में हो। मुझे आज भी एक बंदा नहीं मिला आज तक जो हकीकी मानों में वो
پاکستان سے تو خیر آزادی چاہتا ہوں، لیکن ہندوستان کے ساتھ الگ کرنا چاہتا ہوں، آزاد کشمیر میں یا پاکستان کے اندر کوئی ایسا غیرت مند انسان میں نے نہیں دیکھا، ایمان والا کلمہ کو نہیں دیکھا جس کا ایمان یہ چاہے کہ ہم ہندوستان کے ساتھ الگ کرنا چاہتے ہیں۔ اور جو لوگ را کے ایجنٹ ہیں یا دوسرے ملکوں سے پیسے لیتے ہیں، میں کہتا ہوں ایسی غلاظت سے تو بہتر مرنا ہی اچھا ہے کہ اگر را سے یا دوسرے ملکوں سے آپ رشوت لیتے ہیں، پیسے لیتے ہیں یا ان کے پے رول پر ہیں اور اپنے ملک کے خلاف کام کرتے ہیں، جو الزام لگاتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے۔ میں لان تان نہیں کرتا ہوں اس طرح پروگراموں میں، شاستری استعمال کرتا ہوں، ورنہ مجھے پتا ہے کہ بہت ساری باتیں کر کے ریٹنگ شیٹنگ کا مسئلہ ہوتا ہے۔ مجھے ریٹنگ کا کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس وقت فرض ہے کہ ریاست مشکل میں ہے، لوگ مشکل میں ہیں اور عوام مشکل میں ہے، اور ایک بالکل غیر ضروری ایک شورش برپا ہو چکی ہے۔ تاریخ سے سبق سیکھیں اور اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے ڈریں کہ دنیا بہت ہی عارضی ہے اور سدا یہاں پر بادشاہی اس رب کائنات کی ہے۔ اللہ حافظ۔